ایسی صورت میں کہ آپ کا اپنا میئر ہوگا، میئر دیانتدار ہوگا، میئر باصلاحیت ہوگا، میئر امانتدار ہوگا، اور وہ کراچی کو دنیا کے سب اول کے شہروں میں انشاءاللہ تعالی وہ پہنچائے گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اسلام زندہ باد، پاکستان زندہ باد. ہم کھڑے ہیں ظلم کے نظام کے خلاف، قیام دین حق کا ہے ہمارا نظریہ. Get out!